आज एक बार फिर आपको हार्वेस्ट लाइव विक्ट्री चर्च में खुशामदीद कहते हैं। मेरा नाम लॉरेंस पौरे है। हमारी कलीसिया यहाँ पर मौजूद है। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। मैं आपके लिए दुआ करना चाहता हूँ। मेरा ईमान है आज दुआ के वसीला से खुदा आपके दिलों को छुएगा। आप जहाँ कहीं पर भी हैं, खुदा का हाथ आपको छू सकता है। आप जैसे भी हालात में हैं, खुदा हल्ले मुश्किलात है। खुदा आपसे प्यार करता है। खुदा आपकी मदद करना चाहता है, आपको सरफराज करना चाहता है। अब आप यीशु के नाम से हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं तेरे ज़बरदस्त कलाम के लिए। तेरा शुक्र हो तू मौज़ात करने की कुदरत रखता है। यीशु तेरा शुक्र हो तू आज कल बल्कि अब तक यकसा है। तेरा कलाम हमें सरफराज करता है और मुश्किलात से निकालता है। यीशु के नाम में आमीन एंड आमीन। आज हम सीखने की कोशिश करेंगे। हम खुदा के साथ आहद में हैं, और जितने लोगों ने पिछले हफ्ते इस कलाम को सुना, खुदा आपको बरकत दे। और पिछले हफ्ता जिस कलाम की वीडियो से हमने सीखा वो 28 मिनट की वीडियो थी, और कलाम को सीखने के लिए हमें और वक्त भी दरकार है। और याद रखें हम आखिर दौर में हैं और ये मुश्किल दौर है। आज किताब मुकद्दस में से मत्ती की इंजील उसका 16वां बाब और उसकी 18वीं आयत में से सीखेंगे। मत्ती की इंजील उसका 16वां बाब और उसकी 18वीं आयत। इससे पहले के हवाला को तलावत करें, इस बात को याद रखें, बाइबल में लिखा है आखिर दौर में मुश्किलात आएंगी। आज कलीसिया मुश्किल दौर में है। इस बात को याद रखें, आप मसीह का बदन हैं। ये वक्त नहीं कि आप खुदा से दूर रहें। हो सकता है न्यूज में आप तबाही की खबरों को सुनते हैं। मैं आपको कहना चाहता हूं, खुदा कलीसिया के लिए अच्छे मंसूबाजात रखता है। हाँ, इस दुनिया में बहुत सी मुश्किलात आ रही हैं, लेकिन खुदा अपनी कलीसिया के लिए अच्छे प्लान रखता है। हम खुदा के साथ वादों में हैं और उसके वादे अच्छे हैं। हम खुदा के वसीला से यीशु के खून खरीदे हैं। मत्ती की इंजील 16वां बाब और उसकी 18वीं आयत में लिखा है, जब पतरस ने कहा कि तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है, तो यीशु ने कहा, तू पतरस है और मैं इस पत्थर पर अपनी कलीसिया बनाऊंगा, और आलमे अरवा के दरवाजे उस पर गालिब ना आएंगे। यशायाह की किताब के 60वें बाब में लिखा है, दुनिया में बहुत सी तब्दीलियां रूनुमा होंगी। और याद रखें, बहुत सी पेशन गोइयां अब तक पूरी हो चुकी हैं। यशायाह की किताब के 60वें बाब में लिखा है कि आखिर दौर में मुश्किलात आएंगी, और ये भी लिखा है कि खुदा की रोशनी आप में होगी। और याद रखें, खुदा कलीसिया को तमीर कर रहा है ताकि आप रोशनी को लेकर लोगों तक जाएं। आप मसीह की गवाही दे सकते हैं। आप मसीह का बदन हैं। आप अंधेरों में रोशनी का काम करते हैं। आमीन। हम दुनिया का नूर हैं। खुदा कलीसिया को उठाना चाहता है ताकि उसके नाम को जलाल दें। खुदा की वो जबरदस्त कुव्वत आप में से होकर काम करना चाहती है। और कुलसियों के खत में लिखा है कि खुदा का जलाल आपके अंदर से जाहिर होगा। हम खुदा के जलाल के लिए चुने गए हैं। और ज़बूर की किताब में लिखा है, आप अपनी आंखों से अजायब देखोगे। आप गवाह होंगे। और यह भी लिखा है, कोई बला तेरे खैमा के नजदीक नहीं आएगी। और खुदा ने कलीसिया को यह इख्तियार दिया है कि आप खुदा के नाम को जलाल दें। खुदा ने कलीसिया को यह इख्तियार दिया है, पूरी दुनिया में खुदा के नाम को जलाल दें। और इस बात को जाने कि आप कौन हैं। ये वक्त नहीं कि आप बाइबल ना पढ़ें। आज आपके पास वक्त है, बाइबल का मुताला करें। आप दुआ कर सकते हैं। खुदा का कलाम नोश करें। इस कलाम को सोचना शुरू करें। और ये यशायाह की किताब में लिखा है कि तमाम कौमें आएंगी और वो रोशनी पाएंगी। हालेलुया। यीशु ने कहा, मैं इस पत्थर पर अपनी कलीसिया बनाऊंगा। और ये पत्थर आज मसीही लोगों की बुनियाद है। इस बात को भी याद रखें, आप खुदा के साथ आहद में हैं। ज़बूर 119 और उसकी 99 आयत में लिखा है,
اے خداوند تیرا کلام آسمان پر اب تک قائم ہے۔ یسوع نے کہا میرا کلام قائم رہے گا۔ یسوع نے کہا آسمان اور زمین ٹل جائیں گے لیکن میرے منہ کی باتیں نہ ٹلیں گی۔ کلام کبھی نہیں ٹلے گا۔ اور زبور 119 میں لکھا ہے اے خدا تیرا کلام آسمان پر اب تک قائم ہے۔ جب خدا کلیسیا کے بارے میں اور ہر ایک ایماندار کے بارے میں بات کرتا ہے تو وہ یہ چاہتا ہے کہ آپ مضبوط مسیحی بنیں۔ یسوع ہمیں تعمیر کر رہا ہے۔ خدا کے مکاشفات کے لیے آپ کو اس کے حضور جھکنا ہے۔ وہ ہمارے دلوں کو اس بنیاد پر قائم کرنا چاہتا ہے جو کبھی نہیں مٹنے کی۔ اگر آپ نئی پیدائش کا تجربہ لے چکے ہیں تو پھر اس بات کو یاد رکھیں، کلیسیا کے بہت سارے لوگ یسوع کے بارے میں مختصر علم رکھتے ہیں۔ اسی لیے یسوع نے کلیسیا کو چرواہے، استاد، نبی، رسول اور مبشر دیے ہیں، کیونکہ ہمیں کلام کو سیکھنے کی ضرورت ہے۔ اسی سے آپ مضبوط مسیحی بن سکتے ہیں۔ زبور 99 کی 34ویں آیت میں لکھا ہے میں اپنے عہد کو نہ توڑوں گا، میں اپنے منہ کی بات کو نہ بدلوں گا۔ ہر ایک ایماندار خدا کے ساتھ عہد میں ہے۔ یہ نیا عہد ہے۔ جب عبرانیوں 6 کا مطالعہ کرتے ہیں ہم صرف اس حوالہ کا پس منظر دیکھیں گے۔ عبرانیوں 8:6 میں لکھا ہے، بائبل میں لکھا ہے یہ نیا عہد بہتر وعدوں پر قائم کیا گیا ہے۔ جب پرانے عہد کا مطالعہ کرتے ہیں ہمیں معجزات بھی نظر آتے ہیں۔ خدا نے یوسف کو لیا اور اس کو حاکم مقرر کیا، اور آپ جانتے ہیں یعقوب کی قوم زبردست طریقہ سے سامنے آئی اور وہ خدا کی رہنمائی میں چلتے رہے۔ عہد عتیق میں جب ایلیا کی زندگی کا مطالعہ کرتے ہیں، جب ایلیا مشکلات میں تھا، خدا نے ایلیا کو ایک بیوہ کے پاس بھیجا۔ ایلیا کے لیے حکم یہ تھا کہ اس عورت کے پاس جا، اور جب ایلیا وہاں پر گیا اور اس نے دیکھا کہ اس عورت کے پاس کھانے کے لیے صرف ایک روٹی کا آٹا ہے اور چند ایک لکڑیاں، ایلیا نے یہ نہیں کہا خدا کیا یہ وہی عورت ہے؟ ایلیا اس عورت کے پاس آیا اور وہاں پر معجزات ہوئے۔ عورت نے کہا ہم اس روٹی کو کھائیں گے اور مر جائیں گے۔ ایلیا نے کہا لیکن تم یہ روٹی پہلے مجھے دو۔ ایلیا نے ایسا کیوں کہا؟ کیونکہ ایلیا کے وسیلہ سے خدا معجزہ کرنا چاہتا تھا، کیونکہ دینے سے ہی معجزہ کا شروع ہے۔ یاد رکھیں جو کچھ آپ کے پاس ہے جب آپ خدا کو دے دیتے ہیں اسی سے آپ کی زندگی میں برکت آتی ہے۔ ایلیا وہاں پر اس عورت کے ڈر کو ختم کرتا ہے کہ اس کے پاس کافی نہیں ہے۔ آج بہت سے لوگ ڈر میں ہیں کیونکہ وہ ٹیلی ویژن پر بری خبروں کو سنتے ہیں۔ آج ہمیں دیکھنا ہے ہم دنیاوی خبروں پر ایمان رکھتے ہیں یا خدا کے کلام پر۔ ہم خدا کی ان خبروں پر ایمان رکھتے ہیں، اور یہی خدا کا مقصد ہے کہ روح سے بھرے ہوئے استاد، چرواہے، مبشر، نبی اور رسول سامنے آئیں، اور نشان یہ ہوگا کہ وہ آپ کے خوف کو ختم کریں گے اور وہ آپ کو خدا کی فرما برداری میں لے کر آئیں گے۔ اور جو کچھ اس عورت کے پاس تھا اس نے ایلیا کو دے دیا، اور پھر اس عورت کے لیے برکات کے دروازے کھل گئے۔ وہ معجزہ ہوا جس کے وسیلہ سے وہ عورت اور اس کا بیٹا کھاتے پیتے رہے۔ یاد رکھیں خدا معجزات کا خدا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں خدا نے لوگوں کے لیے مہیا کیا۔ یاد رکھیں جب یسوع ایلیا کے بارے میں بات کرتے ہیں، ایلیا کے دور میں بہت سی بیوائیں تھیں۔ یسوع نے کہا بہت ساری۔ ایلیا نے جو کچھ کیا وہ یہ تھا کہ اس عورت کے ڈر کو ختم کیا۔ ایلیا نے اس عورت کے ڈر کو ختم کیا اور اس کو بتایا کہ وہ خدا پر ایمان رکھتی ہے تو جو میں کہہ رہا ہوں وہ بھی کرے۔ آپ کی ضروریات کے مطابق اگر مہیا نہیں ہو رہا تو اپنی زندگی کا جائزہ کریں، آپ خدا کے ساتھ عملی طور پر چل رہے ہیں یا نہیں۔ خدا ہمیشہ آپ سے پیار کرتا ہے۔ جو کچھ بائبل میں لکھا ہے وہ سچ ہے، اور خدا
آپ کی زندگیوں میں معجزات کرنا چاہتا ہے۔ آپ اپنے معجزات کے لیے عمل پیرا ہو سکتے ہیں۔ یسوع نے کہا کہ ایلیا کے دور میں بہت سی بیوائیں تھیں، لیکن ایلیا ایک کے پاس بھیجا گیا، نبی اس کے پاس بھیجا گیا جو وفادار تھی، نبی اس کے پاس بھیجا گیا جو تابعدار تھی۔ کلیسیا اس بات کو یاد رکھے، خدا یہ نہیں چاہتا کہ آپ کا ایمان مردہ ہو، خدا یہ چاہتا ہے کلیسیا زندہ ایمان میں بڑھے۔ آپ کو خدا کے کلام کو عملی طور پر لینا ہے۔ جب آپ خدا کے کلام کو بولتے ہیں، آپ کو اس پر عمل بھی کرنا ہے۔ خدا یہ چاہتا ہے ہم زندہ ایمان پر کھڑے ہو جائیں۔ یہ وقت ہے آپ ایمان پر کھڑے ہو جائیں۔ آج ہم سیکھیں گے ہم کس طرح سے سرفراز کیے جاتے ہیں، کس طرح سے ہمارا ایمان ایکٹیو ہوتا ہے۔ میں کلام کی منادی کر رہا ہوں، اگر آپ ان حوالوں کو لکھنا چاہیں تو آپ لکھ سکتے ہیں۔ اعمال 16 میں لکھا ہے پالوس اور سیلاس وہ کلام کی منادی کر رہے تھے۔ پالوس ایک عورت سے ملتا ہے جس میں ناپاک روح تھی، وہ اس ناپاک روح کو نکال دیتا ہے، اس وجہ سے وہ مشکل میں آ جاتا ہے۔ یاد رکھیں جب آپ خدا کا کام کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے آپ مشکل میں آ جائیں۔ یاد رکھیں یسوع پر تب تک کوئی مشکل نہیں آئی تھی جب تک یسوع نے بپتسمہ نہیں لیا اور آسمان سے آواز نہیں آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے۔ اور جب شیطان نے یہ الفاظ سنے تو اس نے اٹیک کرنا شروع کیے۔ جو آپ یسوع کا کام کرتے ہیں تو آپ مشکلات میں آ سکتے ہیں، آپ مشکلات میں آ سکتے ہیں، اس لیے آپ کو ایمان کو سیکھنے کی ضرورت ہے۔ آپ خدا کے نام کے وسیلہ سے ستائے جا سکتے ہیں۔ جب آپ روح میں کھڑے ہو جاتے ہیں تو مشکلات آ سکتی ہیں۔ انہوں نے کلام کی منادی کی اور مشکل میں آ گئے اور وہ جیل میں چلے گئے۔ ہاللیلویہ! او خدا تو کہاں ہے؟ پالوس اور سیلاس جانتے تھے وہ کون ہیں۔ آدھی رات کے قریب ہم کیسے خدا کے ساتھ عہد میں ہیں؟ دیکھیں آدھی رات کے قریب ان کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے، ان کے پاؤں بندھے ہوئے تھے، وہ جیل کے اندر تھے۔ شیطان نے ان کے ہاتھوں کو باندھ لیا، ان کے پاؤں کو باندھ دیا، لیکن شیطان ان کے منہ کو نہ بند کر سکا۔ یہیں سے نجات کا رستہ ہے۔ آدھی رات کے قریب پالوس اور سیلاس نے کیا کیا؟ وہ دعا کرنے لگے اور حمد و ثنا کے گیت گانے لگے۔ بائبل میں لکھا ہے تمام تر قیدی سن رہے تھے، وہ حمد و ثنا کے گیت گا رہے تھے، خدا کی تمجید کر رہے تھے۔ میں نہیں جانتا وہ کون سا گیت گا رہے تھے، میں نہیں جانتا وہ کون سا گیت گا رہے تھے۔ یاد رکھیں کئی دفعہ ہم چرچ میں جاتے ہیں اور گیت گانا پسند نہیں کرتے۔ کئی دفعہ لوگ سوچتے رہتے ہیں میں نے بل پے کرنا ہے، میں نے فلاں کام کرنا ہے، میں نے اپنی جاب کو کھو دیا، کچھ نہ کچھ سوچتے رہتے ہیں۔ یاد رکھیں یہ وقت نہیں کہ آپ اپنی مشکلات کے بارے میں سوچتے رہیں۔ ہمارے الفاظ کلام کے ساتھ کنیکٹ ہیں۔ مشکلات جاتی رہیں گی جب آپ کلام کو بولنا شروع کریں گے۔ وہ خدا کی تمجید کرنے لگے، وہ خدا کی تمجید کر رہے تھے۔ قید خانہ کی نیو ہل گئی، اس جیل کے تمام تر دروازے کھلنا شروع ہو گئے اور وہ زنجیریں جو ان کے ہاتھوں اور پاؤں میں تھی وہ ٹوٹنا شروع ہو گئیں۔ ان کے ہاتھ اور پاؤں بھی آزاد ہو گئے۔ ایک مناد نے ایمان کے تعلق سے زبردست بات کی۔ اس نے کہا جب آپ ایمان پر کھڑے ہو جاتے ہیں تو شیطان آپ کے دل میں ڈر کو پیدا کرنے کی کوشش کرے گا۔ جب آپ ایمان پر چلنا چاہتے ہیں شیطان آپ کا دھیان آپ کی مشکلات کی طرف لگائے گا، لیکن آپ ایمان سے اس پر غالب آ سکتے ہیں۔ پالوس اور سیلاس نے اپنے لبوں کو کھولا۔ خدا کے وعدے آپ کے بولنے سے کام کرتے ہیں۔ جب انہوں نے اپنے لبوں کو کھولا تو خدا نے کسی اور کو پہلے آزاد نہیں کیا، خدا کا روح آیا اور ان کو پہلے آزاد کیا۔ جب آپ لبوں کو کھولتے ہیں تو روح آپ کو آزاد کرتا ہے۔ اگر آپ اس عہد کو، ان وعدوں کو زندگی میں کام کرنے کا موقع دینا چاہتے ہیں، اگر آپ خدا کی برکات کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، اپنے لبوں کو کھولنا شروع کریں۔ آپ کو اپنی آواز کو بلند کرنا ہے۔ پالوس اور سیلاس نے جب یہ کیا تو صوبیدار ایمان لایا۔ ہمارے منہ میں زبردست طاقت ہے۔ یسایہ 55 کی 11 آیت میں لکھا ہے،
यशायाह 55 उसकी 11वीं आयत। कैसे हम ईमान पर खड़े हो सकते हैं? यहाँ पे लिखा है कैसे हम ईमान पर खड़े हो सकते हैं। उसी तरह मेरा कलाम जो मेरे मुंह से निकलता है होगा, वो बेअंजाम मेरे पास वापस ना आएगा, बल्कि जो कुछ मेरी ख्वाहिश होगी वो उसे पूरा करेगा और उस काम में जिसके लिए मैंने उसे भेजा मौसर होगा। खुदा का कलाम पहले खुदा के मुंह से निकलता है। खुदा ने अपने कलाम को पहले बोला और फिर इन पेपर्स पर लिखा गया। खुदा का कलाम आपके मुंह में उतनी ही ताकत रखता है जितना खुदा का कलाम खुदा के मुंह में ताकत रखता है। उसने कहा मेरा अहद मेरे वादे। उसने कहा मेरे मुंह से जो कलाम निकलता है वो बेअंजाम ना लौटेगा। ज़बूर 107 की 20वीं आयत में लिखा है उसने अपने कलाम को भेजा है, अपने कलाम को भेजा ताकि लोग शिफा पाए और लोगों को आजाद किया। हम कलाम पर कैसे ईमान रखते हैं? हमने खुदा के कलाम को लेना है, अपने मुंह से इसको बोलना है। हम कलाम को अपने घराने के लिए, अपनी जिंदगी के लिए बोल सकते हैं। बाइबल में लिखा है मेरा कलाम बेतासीर ना लौटेगा। खुदा का कलाम कभी बेअंजाम नहीं लौटता। हमें खुदा के कलाम को बोलना है, ये बेअंजाम नहीं लौटता। पूरी दुनिया में जितने ईमानदार हैं, तमाम तर ईमानदारों को ईमान में बढ़ना है। इस हकीकी ईमान में, मैं उस ईमान की बात नहीं कर रहा जिसमें लोग कहते हैं हाँ मैं ईमान रखता हूं और अपनी मुश्किलात के बारे में बात करते रहते हैं। खुदा ये चाहता है अपनी मुश्किलात के बारे में बात ना करें। क्या मैं ये कह सकता हूं कई दफा ईमानदार अपनी जिंदगी में इत्मीनान को महसूस नहीं करते। किस तरह आप तब्दील हो सकते हैं जब कलाम को मुंह में रखेंगे। कई ईमानदार कहते हैं हाँ मैं ईमान रखता हूं लेकिन मुझे पता नहीं मैं बचाया गया हूं कि नहीं। जब तक आप खुदा के कलाम को नहीं बोलेंगे आप नहीं जान पाएंगे कि आप मसीही हैं। तब तक आप नई पैदाइश में नहीं आ सकते जब तक आप लबों को नहीं खोलते। क्या आप जानते हैं जब तक आप ये नहीं बोलते कि यीशु खुदावंद है आप बचाए नहीं जाते। आपको अनदेखी बरकत को अपनी जिंदगी में मांगना है। आपको बोलना है कि यीशु मेरी जिंदगी का खुदावंद बन, इससे पहले कि वो आपकी जिंदगी का खुदावंद बने। याद रखिए जब आप यीशु के खुदावंद होने का इकरार करते हैं तो आप निजात हासिल करते हैं। जब तक आप बोलेंगे नहीं आप निजात नहीं पा सकते। ये ईमान का असूल है। इब्रानियों 3 बाब 1 आयत में लिखा है बस है पाक भाइयों, खुदा आपको पाक कहता है, तुम जो आसमानी बुलावे में शामिल हो। उस रसूल और सरदार काहिन यीशु पर गौर करो। जितने ईमानदार हैं उनको यीशु पर गौर करना है जिसका हम इकरार करते हैं। बाइबल इब्रानियों के खत में हमें कहती है हमें उसका इकरार करना है। वो हमारे इकरार का सरदार काहिन है। जब बाइबल इकरार के बारे में बात करती है इसका मतलब है जो कुछ यीशु ने कहा वही हम कहें। इकरार ये है यीशु आसमान पर है, हमारे गुनाहों के लिए मर गया और जी उठा और हमें हर तरह की लानतों से आजाद किया। उसने शैतान की कुफ्तों को तोड़ा है। उसने शैतान पर गलबा पाया। उसने शैतान पर फतह पाई है। और याद रखिए बनिनो इंसान के लिए यीशु निजात का रास्ता है। ये काम यीशु ने मरकर दफन होकर जी उठने के वसीला से किया है। वो खुदा की दाहिनी तरफ बैठा है। बहुत से लोग नहीं समझ पाते कि आज यीशु क्या कर रहा है। क्या यीशु सिर्फ वहां पर बैठा हुआ है? वो कुछ कर रहा है। बाइबल कहती है वो हमारे नए अहद का दरमियानी है। उस अहद का दरमियानी है जो बेहतर वादों पर कायम किया गया। हम देख सकते हैं जब हम यीशु की जिंदगी का मुताला करते हैं, यीशु हमारे इकरार को देखता है। जब हम उसके वादों का इकरार करते हैं, जब उसके अल्फाज का इकरार करते हैं, जैसे यिर्मयाह की किताब के 1 बाब की 12वीं आयत में लिखा है मैं अपने अल्फाज पर गौर करता हूं और उनको देखता हूं। खुदा अपने अल्फाज पर गौर करता है, उनको देखता है
اور یاد رکھیں جو کچھ آپ بولتے ہیں آپ کو وہی کچھ ملتا ہے۔ کئی دفعہ مسیحی یہ سمجھتے ہیں خدا آپ کو دوسروں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ کئی دفعہ کچھ مسیحی یہ سمجھتے ہیں خدا مجھے دوسروں سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ میرلن ہکی نے کہا کہ ایک شخص میرے پاس آیا کہ خدا کسی دوسرے شخص کو مجھ سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ میرلن نے دعا کر کے اس شخص سے کہا کیونکہ وہ شخص تم سے زیادہ ایمان رکھتا ہے۔ یاد رکھیں آپ اتنا ہی حاصل کر سکتے ہیں جتنا آپ ایمان رکھیں گے اور جتنا آپ خدا کے حضور بولیں گے۔ بہت سے مسیحی یہ کہتے ہیں میں جیسے بھی حالات میں ہوں خدا کی طرف سے ہے۔ یاد رکھیں جب آپ خدا کے ساتھ نہیں چلتے آپ مشکلات میں آ سکتے ہیں۔ لوگ تب تک کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتے جب تک خدا پر ایمان اور بھروسہ نہیں رکھیں گے۔ آپ ساکن حالت میں خدا کے سامنے صرف بیٹھ جائیں تو خدا سب کچھ مہیا نہیں کرے گا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں اگر خدا مجھے شفا دینا چاہتا ہے تو مجھے شفا دے دے، لیکن یاد رکھیں خدا آپ کی زندگی میں بہت سارے عجائب کرنا چاہتا ہے۔ ہمیں بولنے کی ضرورت ہے، خدا کو زندگی میں کام کرنے کا موقع دیں۔ خدا نے چاہا اسرائیل کی پہلی نسل ملک کنعان میں جائے لیکن وہ نہ جا سکے، وہ سب بیابان میں مر گئے۔ کیوں وہ مر گئے؟ کیونکہ انہوں نے کہا ہم نہیں کر سکتے۔ ہم نے جبار دیکھے ہیں، ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، ہم اچھا محسوس نہیں کر رہے اور سوچنے لگے خدا یہاں پر نہیں ہے۔ یاد رکھیں ہم کچھ بھی اپنے احساسات سے حاصل نہیں کر سکتے، اس کے کلام کو اپنے منہ میں رکھیں۔ خدا کے کلام کے وسیلہ سے ہی آپ فتح پا سکتے ہیں۔ خدا میری ضروریات کے مطابق مہیا کرتا ہے۔ آپ یہ کہنا شروع کریں جب آپ اندر سے ٹوٹ چکے ہوں۔ آپ کہہ سکتے ہیں جب آپ کی زندگی مشکلات میں ہو، خدا میری ضروریات کے مطابق مہیا کرتا ہے۔ آمین، ہاللویہ۔ کیا آپ ہاللویہ کہہ سکتے ہیں؟ آمین۔ یسوع ہمارے اقرار کا سردار کاہن ہے۔ عبرانیوں 4 باب اور اس کی 14ویں آیت میں لکھا ہے جب ہمارا ایک ایسا بڑا سردار کاہن ہے، آپ کا سردار کاہن ہے، ہمارا ایسا بڑا سردار کاہن ہے جو آسمانوں سے گزر گیا، یعنی خدا کا بیٹا یسوع، تو آؤ ہم اس کا اقرار کریں۔ وہ آسمانوں سے گزر گیا، اس نے اپنا کام مکمل کر دیا ہے، اس نے ابلیس پر فتح پائی ہے۔ متی کی انجیل کے 28ویں باب میں یسوع نے کہا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے، آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے۔ تم میرے نام سے جا کر بدروحوں کو نکال سکتے ہو، تم بیماروں پر ہاتھ رکھو تو وہ اچھے کیے جائیں گے، آپ شاگرد بنا سکتے ہیں۔ اس نے سب کچھ مکمل کر دیا ہے، ہمیں اختیار دیا ہے۔ لکھا ہے جب ہمارا ایسا بڑا سردار کاہن ہے جو آسمانوں سے گزر گیا، یعنی خدا کا بیٹا یسوع، تو آؤ ہم اس کا اقرار کریں۔ ہمیں اپنے اقرار پر قائم رہنا ہے۔ اقرار یہ ہے کہ جو کچھ یسوع اور خدا نے آپ کے لیے کیا ہے اس پر قائم رہیں۔ کلیسیا کے لوگ جانیں ہم نیا مخلوق ہیں۔ میں نے کہا ہم نیا مخلوق ہیں، لیکن ہمیں اپنے لبوں کو بھی کھولنا ہے، ہمیں ہر روز بولنا ہے۔ آپ کو یسوع پر ایمان رکھنا ہے اور یہی اصول ہے خدا کے ساتھ چلنے کے لیے۔ آپ میرے ساتھ دیکھ سکتے ہیں 2 کرنتھیوں 4 باب اور اس کی 13ویں آیت۔ ہاللویہ، آمین۔ آپ وہ نہیں ہیں جو آپ کے احساسات کہتے ہیں، آپ وہ ہیں جو خدا کہتا ہے کہ آپ ہیں۔ میں نے کہا آپ وہ نہیں جو لوگ کہتے ہیں کہ آپ ہیں، اس لیے پریشان مت ہوں۔ کچھ لوگ اپنے آپ کو دیکھ کر کہتے ہیں میں یہ ہوں۔ آپ کو احساسات کے مطابق زندگی نہیں گزارنی۔ آپ وہ نہیں جو آپ کا بینک اکاؤنٹ کہتا ہے کہ آپ ہیں۔ کئی دفعہ لوگوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا، لیکن جب آپ کے پاس کچھ نہیں آپ شروع کر سکتے ہیں۔ جب آپ کے پاس کچھ نہیں آپ خدا کے ساتھ چلنا شروع کر سکتے ہیں۔ یعقوب کے پاس کچھ نہیں تھا سوائے لاٹھی اور ایک پتھر کے، اور دیکھیں چند ہی سالوں میں اس کے پاس سب کچھ تھا۔ اس کے پاس قافلوں کے قافلے مال مویشیوں کے تھے۔ یاد رکھیں کیسے سب کچھ اس نے حاصل کیا، جب اس نے خدا پر ایمان رکھا۔ آپ کچھ اچھا کریں تو لوگ آپ کو کرٹیسائز کر سکتے ہیں، آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں۔
हालेलुया, हालेलुया। मैंने कहा हालेलुया। आप शैतान पर गलबा पा सकते हैं। शैतान की नींव को हिलाएं। ये वक्त है कि आप शैतान की नींव को हिला दें। अनाजील का और अमाल की किताब का बगौर मुताला किया करें। मेरे साथ देखिएगा 2 कुरिन्थियों 4 बाब और उसकी 13वीं आयत में लिखा है, चूंकि हम में वही ईमान की रूह है। कौन सा रूह हमारे अंदर है? बाइबल क्या कहती है कि आपके पास है? बाइबल कहती है आपके पास ईमान का रूह है। ये वही ईमान का रूह है जो यीशु के अंदर था। आप फुटबॉल या हॉकी के मैच की खबरें देखें और अपने टीवी का साउंड बंद कर दें। आप नहीं जान पाएंगे कौन सी टीम विनर है। कितने लोग समझ पा रहे हैं? आप सिर्फ उनके चेहरों को देखकर नहीं कह सकते। आप ये नहीं कह सकते इसका फेस अच्छा और यही जीता है। आप सिर्फ चेहरों को देखकर ये नहीं कह सकते। कलीसिया को इस बात को जानने की जरूरत है। खुदा ये चाहता है कि आप बोलें, जिसकी बाबत लिखा है कि मैं ईमान लाया और इसीलिए बोला। बस हम भी ईमान लाए और इसीलिए बोलते हैं। बस हम भी ईमान लाए और इसीलिए बोलते हैं। जो कुछ हम ईमान रखते हैं हमें उसके मुताबिक बोलना है। मत्ती की इंजील के 12वें बाब में यीशु ने कहा कि जो कुछ इंसान के दिल में है वही बाहर निकलता है। हमें कलाम को अपने दिल में रखना है और इसको बोलना है। इसको रोज बरोज मुताला करें। क्या आप जानते हैं आप बुरे ख्यालात को अपनी जिंदगी से निकाल सकते हैं। आप अपने आप को खाली कर सकते हैं। शायद आप अच्छा महसूस ना कर रहे हो। आप कह सकते हैं मैं वही कुछ करूंगा जो कुछ आज खुदा के खादिम ने कहा है। जब आप ये कहते हैं कि मैं मसीह में होकर सब कुछ कर सकता हूं, तो आपके लिए होना शुरू हो जाता है। मेरा बैंक अकाउंट अगर खाली है मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं बाबरकत हूं। आमीन। खुदा उन चीजों को जो नहीं है ऐसे बुला लेता है गोया वो है। हमें क्या करना है? हमें खुदा के कलाम को अपने मुंह में रखना है और बोलना है। आपके लिए हो जाएगा। खुदा का शुक्र हो आज के इस खूबसूरत कलाम के लिए। आप जितने इस वक्त मुझे देख रहे हैं, मैं आपसे ये कहना चाहता हूं, यीशु ने कहा आपकी मुश्किलात कैसी भी क्यों कर नहीं, खुदा पर ईमान रखने से जा सकती हैं। आपकी मुश्किलात ज्यादा हो सकती हैं, आपकी मुश्किलात कम हो सकती हैं। याद रखें, यीशु ने कहा खुदा पर ईमान रखो। जो कुछ आप मांगेंगे, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या आपने अपनी जिंदगी यीशु को दी है? वो आपके लिए मर गया। वो आपसे प्यार करता है। अभी मैं आपके लिए दुआ करना चाहता हूं और ये जबरदस्त वक्त होता है जब आप अपनी जिंदगी यीशु को देते हैं। आप कह सकते हैं यीशु मैं पूरे दिल से ईमान रखता हूं। यीशु मेरे गुनाहों के लिए मर गया, दफन हुआ और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। मैं ईमान रखता हूं मेरे गुनाह मिटाए गए हैं। मैं खुदा का बेटा और बेटी हूं। आप कह सकते हैं मैं खुदा का बेटा हूं। इसी लम्हा मैं यीशु के साथ चलने का आगाज करता हूं। मैं बाबरकत हूं, मुआफ किया गया हूं। आप कह सकते हैं मैं ईमान रखता हूं खुदा का रूह मेरी जिंदगी में आए। यीशु के कादर मुतलिक नाम में आपका मुस्तकबिल रोशन है। आपका मुस्तकबिल रोशन है। आमीन। खुदा आपको बरकत दे।